السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قسط نمبر 610، رد مفتی زر ولی صاحب بابت فتویٰ شوال کے 6 روزے بدعت ہے۔ دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ سوال: ایشیا، یورپ اور امریکہ اور دیگر علاقوں کے مسلمانوں نے کہ جن میں مختلف مسلکوں کے لوگ ہیں، سوال کیا کہ ہم نے مفتی زرولی صاحب کی کیسٹ سنی، اس میں انہوں نے شوال کے 6 روزوں کو بدعت کہا ہے اور نہ رکھنے کی دعوت دی ہے۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس عنوان پر سیر حاصل روشنی ڈالیے، اس لیے کہ کل سے شوال کے روزوں کا وقت شروع ہو رہا ہے۔ جواب: ہم نے 2 سال پہلے بھی مفتی صاحب کے اس موقف کا رد کیا تھا، آج بھی اسی بیان کو کچھ تشریح اور توضیح کے الفاظ اضافے کے ساتھ آپ کی نظر کرتے ہیں۔ اللہ آپ کے اس جذبہ تحقیق کو قبول فرمائیں۔ اصل الاصول: امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع رہا ہے کہ دین کی اصل قرآن، حدیث اور اجماع صحابہ ہے۔ ہاں، کوئی ایسا امر ہو کہ جس کے متعلق قرآن، حدیث اور اجماع صحابہ میں کوئی رہبری نہ ملے تو پھر اجتہاد کو اپنایا جائے گا، اور وہ اجتہاد بھی ان تینوں مراجع سے میل کھاتا ہو، مخالف نہ ہو۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے چلے، ان تینوں یعنی قرآن، حدیث اور صحابہ کے اجماع کی اہمیت کو جان لینا نہایت ضروری ہے۔ نمبر 1، قرآن۔ ہر مسلمان جانتا ہے کہ قرآن مجید اسلام کی اصل ہے، اس کے بغیر اسلام نہیں۔ نمبر 2، حدیث۔ قرآن مجید کی تشریح، توضیح اور تطبیق اور قرآن کی تفسیر، ان تمام امور کو حدیث مبارکہ احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ نمبر 3، صحابہ کا اجماع، یعنی قرآن اور حدیث کا وہ فہم اور معنی اور مطلب جو صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا اور سمجھا اور اسے عمل میں لایا ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت: اللہ تعالیٰ کے اور اللہ کے بندوں کے درمیان پل اور بریج اور واسطہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے اہم ترین ذمہ داری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہی کی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضور کا مقام اور حضور کے الفاظ کی اہمیت اور حضور کے کیے ہوئے فیصلوں کو قبول کرنے کی تاکید جگہ جگہ بیان فرمائی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے: وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے ہر رسول کو صرف اس لیے بھیجا کہ اللہ کے حکم سے اس کی فرما برداری کی جائے۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ بعض لوگوں نے اپنے جھگڑوں کے فیصلے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف رجوع کیا، یعنی اس میں حضور کی طرف رجوع نہ کرنے کو اللہ نے ناپسند کیا، اور اس عمل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتک اور استخفاف رتبہ سے تعبیر کیا۔ دوسری جگہ فرمایا: فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ سو قسم ہے تیرے پروردگار کی کہ یہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تمام آپس کے اختلاف میں آپ کو حاکم نہ مان لیں، پھر جو فیصلے آپ ان میں کر دے ان سے اپنے دل میں کسی طرح کی تنگی اور ناخوشی نہ پائے اور فرما برداری کے ساتھ قبول کر لیں۔ اس آیت کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات یا کسی فیصلے سے اختلاف تو کجا، دل میں انقباض بھی محسوس کرنا ایمان کے منافی ہے۔ یہ آیت منکرین حدیث کے لیے تنبیہ ہے اور دیگر افراد کے لیے بھی فکر لمحیہ ہے۔ جو بعض دفعہ اپنے بڑوں کے اقوال اور طریقوں کے مقابلے میں حدیث صحیحہ سے انقباض ہی محسوس نہیں کرتے،
بلکہ یا تو کھلے لفظوں میں اس حدیث کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں، یا اس کے دور اذکار تاویل کر کے یا ثقہ راویوں کو ضعیف باور کر کے مسترد کرنے کی مذموم سعی اور کوشش کرتے ہیں۔ اطاعت رسول میں یہ بات بھی داخل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ترجیح دے، چاہے وہ اپنے معمول کے خلافی کیوں نہ واقع ہو۔ جس طرح توحید اللہ کا حق ہے، اس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا، اسی طرح اطاعت رسول اللہ کے رسول کا حق ہے، اس میں بھی کسی اور کی اطاعت کی رعایت روا نہیں۔ فائدہ: ائمہ کرام اور ان کے مرتب کرتا مذاہب شریعت محمدیہ کی تشریح اور اسے آسان بنانے کے لیے ہے، اس لیے نہیں کہ احادیث نبویہ سے کاٹ کر ہم کو صرف قیاس اور رائے ہی کے حوالے کر دیں۔ تشریح اور تحریف میں فرق: تشریح کا معنی یہ ہے کہ بات وہی ہو لیکن ہمارے سمجھنے اور عمل کرنے میں سہولت کا سبب ہو۔ تحریف یہ ہے کہ بات ہی بدل جائے، جس طرح سے کہ شوال کے 6 روزے۔ صحیح حدیث تو ان روزوں کو سنت اور ثواب بتا رہی، اور اسی بات کو مفتی زرولی صاحب نے تشریح کرتے کرتے تحریف کر ڈالی اور سنت کے بجائے بدعت قرار دے دیا، ثواب کے بجائے عذاب ثابت کر دیا۔ لاکھوں ائمہ کی رائے اور ان کا قیاس اور ان کا اجتہاد سب مل کر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحیح حدیث کو منسوخ اور ناقابل عمل نہیں ٹھہرا سکتا۔ التماس: ذرا ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچئے کہ محض ائمہ و فقہا کے اجتہاد اور قیاس اور ان کی رائے کی خاطر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنا، وہ بھی صحیح الحدیث جو تقریباً درجنوں محدثین سے مروی ہے اور جن کے صحیح ہونے پر سب کا اتفاق ہے۔ ائمہ و مجتہدین معصوم نہیں ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بإذن اللہ تعالی معصوم ہیں، اور آپ کا ہر ہر لفظ من اللہ ہوتا ہے۔ افسوس تو یہ ہے کہ مفتی زرولی صاحب اس مسئلے صیام ست شوال میں غیر محسوس طریقے پر صحیح حدیث کے وقار کو مجروح کر دیا ہے۔ یہی کام تو منکر حدیث پرویزی بھی کر رہا ہے، اور اس کی یہی کوشش ہے کہ مسلمانوں کے دلوں سے عظمت حدیث کو خارج کر دو۔ اس نے اس کے لیے اپنے نظریات اور علوم اور منطق کو استعمال کرتا ہے، اور ہم بھی اپنی بحث اور منطق کو استعمال کریں تو پھر دونوں میں کیا فرق رہ گیا؟ جس طرح پرویزی کو حدیث سے دشمنی، اسی طرح ہمیں بھی حدیث سے دشمنی ہو تو پھر ہم میں اور اس میں کیا فرق رہ گیا؟ العیاذ باللہ۔ مفتی زرولی صاحب کا رد: شوال کے 6 روزوں کے بارے میں مفتی زرولی خان صاحب کا بیان سنا گیا، جس میں انہوں نے بہت ہی سختی سے ان روزوں کا رد کیا، یہاں تک کہ سخت اور سست الفاظ بھی کہہ دیے۔ مثلا شوال کے 6 روزے رکھنا بدعت ہے، سن 400 ہجری تک ان روزوں کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا، بعد والوں نے یہ بدعت جاری کی ہے۔ 6 شوال کے روزوں کی روایت اسرائیلیات کی طرح غیر معتبر ہے، جاہل لوگ ان روزوں کو رکھتے ہیں جنہیں علم اور راسخ نصیب نہیں۔ یہود دین میں افراد اور تفرید کرتے تھے، اسی طرح مسلمانوں نے شوال کے 6 روزوں کو دین بنا ڈالا۔ اپنے بیانوں میں ان روزوں کو نہ رکھنے کی اپیل بھی کی ہے۔ جواب: اسلام کوئی نیا دین نہیں بلکہ سابقہ ادیان کا تکملہ ہے۔ پہلی قومیں ہر ماہ 3 دن روزے رکھتی تھی۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، گنتی کے دن۔ ایام معدودات، 3 دن کی میعاد کو ایام معدودات کہا جاتا ہے، جیسا کہ مسائل حج میں حج کے بعد قیام مینا کے بارے میں فرمایا: وَذْكُرُ اللَّهَ فِي ایام معدودات، اللہ کو یاد کرو 3 دن۔ اگر تم 2 دن بعد بھی مینا چھوڑ دو تو کوئی گناہ نہیں، اور اگر 3 دن تک رہو تو بھی کوئی گناہ نہیں۔ پہلی قوم مہینے میں 3 دن روزے رکھتی تھی۔ اسلام کے ابتدائی دور میں بھی ماہانہ 3 دن کے روزوں کا معمول رہا، لیکن جب رمضان کے مہینے روزے فرض ہوئے
تو یہ ماہانہ 3 روزوں کی فرضیت منسوخ کر دی گئی۔ اس کے بعد یہ ماہانہ 3 دن کے روزے فرض نہ رہے بلکہ مستحب ہو گئے، اور آج تک امت مسلمہ کا اس پر عمل جاری ہے، یعنی ہر قمری مہینے میں 13, 14, 15 کے روزے۔ سابقہ قومیں سال میں 36 روزے رکھتی تھی، اور ہم امت محمدیہ ماہ رمضان کے روزے اور شوال کے 6 روزے رکھ کر سابقہ قوموں کے روزوں کی برابری کرتے ہیں۔ فطرت انسانی، یہ انسانی فطرت ہے کہ جب وہ کسی کو اپنا بڑا اور مربی نہیں بنا رکھتا تو ایک دن ایسا بھی آ جاتا ہے کہ وہ خود بڑا بن بیٹھتا ہے، پھر اس کی طبیعت انقباس کا شکار ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے زبان تلوار کی نوک بن جاتی ہے، اور خاص کر دینی کاروبار میں یہ کیفیات زیادہ نمایاں ہوتی ہے۔ اس لیے کہ شیطان ابھی مرا نہیں، وہ خوب جانتا ہے کہ کس کو کس طرح سے ہلاک کیا جائے۔ افسوس تو اس وقت ہوتا ہے جب آدمی اپنی علمی استعداد اور معلومات پر حد سے زیادہ اطمینان کرنے لگ جاتا ہے، اور بالآخر قانون دان سے آگے بڑھ کر خود قانون ساز بن جاتا ہے۔ اس کی زبان اور قلم سے ایسے فتوے صادر ہو جاتے ہیں کہ جنہیں نہ قرن اول والوں نے دیا ہوگا اور نہ قرن ثانی اور ثالث والوں نے۔ ہائے پستی بشر، یاد رکھے ساری امت اور اس کے علماء دین دینی معلومات میں کتنی ہی ترقی کر لے، وہ صرف اسلامی قوانین کے پاسدار اور چاکر یعنی قانون داں ہی رہیں گے، قانون ساز کسی حال میں بھی نہ بن سکیں گے۔ قانون سازی کا حق صرف اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے۔ رہی امت، تو امت کے علماء قانون شریعت کے چاکر ہے، نہ کہ قانون شریعت میں تحریف اور تبدیلی کرنے کے مجاز۔ دینی مسائل میں وسعت کی وجہ سے اہل علم اپنی رائے تو رکھ سکتے ہیں، لیکن اپنی رائے، اپنے اصول اور اپنے تفردات کو حدود اور شریعت کا درجہ ہرگز نہیں دے سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، میں ایسی شریعت کے ساتھ بھیجا گیا ہوں جو صاف اور شفاف ہیں، بہت ہی وسعت اور درگزر کرنے والی ہے، سختی کسی امر میں روا نہیں، خاص کر سنن اور مستحبات میں۔ جس طرح مفتی زرولی خان صاحب نے صیام 6 شوال یعنی شوال کے 6 روزوں کا انکار کیا، بالکل اسی طرح ایک اور عالم ان پہاڑی علاقوں میں گزرے ہیں جن کا نام علامہ کیدانی تھا۔ پہاڑی علاقوں کے آدمی تھے، ان کے فیصلے بھی پہاڑ کی طرح اٹل ہوتے تھے۔ ایک دن اعلان کر دیا کہ نماز کے تشہد میں انگلی اٹھانا بدعت ہے اور یہ سنت سے ثابت نہیں۔ پائے کہ عالم تھے، سارے بلقان، ترک، افغان پر ان کا سکہ چلتا تھا۔ پھر کیا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے ساری قوم میں تشہد میں انگلی اٹھانا چھوڑ دی۔ ایک آدمی نے انگلی اٹھائی، پہاڑی جرگے نے فیصلہ دیا کہ انگلی کاٹ دی جائے، نمازی کی انگلی کاٹ دی گئی۔ اس دور کے شیخ الاسلام حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، اگر تاویل سے کام نہ لیا جائے تو علامہ کیدانی پر کفر کا فتویٰ صادر کیا جا سکتا ہے۔ بحوالے تدوین فقہ مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ، شوال کے 6 روزے مشروع ہے۔ شوال کے 6 روزے نص حدیث سے ثابت ہے، مسنون ہے، مشروع ہے۔ حدیث پاک میں مسلم شریف کی حدیث ہے کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو گویا اس نے سارا سال روزہ رکھا۔ یہ حدیث صحیح درجے کی ہے، محدثین میں سے کسی نے بھی اس حدیث پر کلام نہیں کیا، اور نہ ہی ائمہ جرح و تعدیل میں سے کسی نے اس پر تبصرہ کیا۔ امام مسلم کی صحیح مسلم کی احادیث کا صحیح ہونا روزے روشن کی طرح عیاں ہے۔ اس لیے شوال کے 6 روزوں کا انکار سراسر غیر شرعی، غیر منطقی اور جہل ہے اور ظلم ہے۔ شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کی مذکورہ بالا حدیث بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اس حدیث سے واضح ہوا کہ شوال کے 6 روزے مستحب ہیں، اکٹھے رکھیں یا متفرق، جیسا کہ قرآن مجید میں ہیں۔ وَأَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَى
اے اللہ میں نے سبقت کی آپ کی طرف تاکہ آپ راضی ہو۔ آیات قرآنی اور احادیث کثرت کے ساتھ بندوں کو ترغیب دیتے ہیں کہ اپنے رب کی رضا اور خوشنودی کی تلاش میں دوڑتے رہو، نیکی کا کوئی موقع نہ چھوڑو۔ تبصرہ: حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اوپر گزری ہوئی صحیح مسلم کی حدیث بیان کرنے کے بعد لکھتے ہیں، رمضان کے روزوں کے بعد شوال کے ان 6 روزوں کی مشروعیت ایسی ہے جیسے فرض نمازوں کے بعد سنن۔ اس میں بھید یہ ہے کہ رمضان کے جن روزوں میں کیفیات کے حساب سے کمی بیشی ہوئی وہ پوری ہو جائے، اور ہر عمل کا اجر 10 کے برابر کے حساب سے سارا سال روزے داروں کی طرح لکھا جائے۔ حجت اللہ البالغہ صفحہ نمبر 381۔ فائدہ: پہلی حدیث صحیح مسلم، دوسری تشریح شیخ ابن باز، اور تیسری تشریح شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اجمعین۔ تنبیہ: ہم نے یہاں حنفی، حنبلی اور سلفی کو یکجا جمع محض اس لیے کیا کہ شوال کے روزوں کی مشروعیت سے کسی کو اعتراض اور راہ فرار کا موقع نہ ملے۔ سب مسلمان اہتمام سے شوال کے 6 روزے رکھیں، یہ عین سنت ہے، دین ہے۔ امام مسلم اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی اور شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہم اللہ اجمعین سے سبھی واقف ہیں، مسلک دیوبند حنفیہ اور شیخ ابن باز اور علماء حجاز حنابلہ کی تعلیمات کو اللہ سلامت رکھے، یہ جب تک موجود اور باقی ہیں دین میں شرک اور بدعت کو پنپنے کا کوئی موقع نہیں، الحمدللہ۔ فائدہ: اور یہ دونوں مسلک والے شوال کے 6 روزوں کے قائل ہیں۔ حدیث کے مراجع ملاحظہ فرمائیں: ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو حسن صحیح کہا ہے۔ امام طحاوی کہتے ہیں کہ سعد ابن سعید کا حافظہ آخری عمر میں کمزور ہو گیا تھا، لیکن ان سے بہت سی روایات محدثین نے لی ہے، ان کے علاوہ بھی کئی طریق سے یہ روایت بیان ہوئی جن کی وجہ سے ہم اس روایت سے مطمئن ہیں۔ اسی طرح سے اور بھی بہت سی روایات اس سلسلے میں آئی ہے، مثلاً صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے خادم تھے اس روایت کو بیان کیا ہے۔ اوپر ذکر کیے گئے محدثین کے علاوہ صحیح احادیث والے مشہور محدثین نے بھی اسے نقل کیا ہے۔ ابن خزیمہ فی صحیحہ کما فی الترغیب: ابن خزیمہ نے اس کے بعد لکھا کہ اس روایت کی ساری سند صحیح ہے، اور بھی مزید تفصیل کے لیے کتاب مجمع الزوائد دیکھے۔ فائدہ: اس قدر مشہور اور معروف اور مستند روایت کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ روایت ضعیف ہے، متروک ہے، من گھڑت ہے، موضوع ہے، اس پر عمل کرنا بدعت ہے، گمراہی ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ کیسے ممکن ہے؟ جبکہ کہنے والا کوئی عام آدمی بھی نہیں، مفتی زر ولی صاحب کا ایک نام ہے اور بڑے علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ ہماری کوتاہ نظر اور بے علمی اور بے بضاعتی یہ کہتی ہے کہ یہ مفتی صاحب کی اجتہادی غلطی ہے، اگر یہ اپنے موقف سے رجوع کر لے تو اہلا و سہلا، اور اگر اپنے موقف پر جمے رہے تو یہ ان کی اپنی تقدیر ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس جس کے بارے میں جو لکھا ہے وہ تو ہو کر ہی رہتا ہے۔ تنبیہ: ہمارا اس قضیے اور موضوع کو ہر سال دہرانا محض اس وجہ سے ہے کہ اس مسئلے میں مفتی زر ولی خان صاحب کی طرف سے کوئی رجوع ثابت نہیں ہوا، اور وہ اپنے اس موقف اور تفردات پر قائم ہیں، اور جب تک مفتی زر ولی صاحب کی طرف سے رجوع کا اعلان نہ ہو جاتا اور وہ شوال کے 6 روزوں کی مشروعیت کا اعلان نہ فرما دیتے، ہم اس عنوان کو ہر سال دہراتے ہی رہیں گے، تاکہ مسلمان شوال کے 6 روزے رکھتے ہوئے اپنے نبی کی سنت کو نبھاتے رہیں۔ مفتی زر ولی صاحب نے اپنی تقریر میں یہ بھی فرمایا کہ شوال کے 6 روزوں کو 400 سال ہجری تک کوئی نہیں جانتا تھا، یعنی متقدمین اس کے قائل ہی نہیں تھے، متاخرین نے ان روزوں کو رکھنا شروع کیا۔ جواب: الحمدللہ جن جن محدثین کے نام اور ان کی کتابوں کے حوالے ہم نے دیے ہیں وہ سبھی لوگ متقدمین میں سے ہیں،
اور سب تیسری صدی ہجری کے بزرگ ہیں شوائے شاہ ولی اللہ اور شیخ عبد العزیز ابن باز کے۔ اور مفتی صاحب نے کویتی کانفرنس کا ذکر کیا اور ان میں شریک ہونے والوں کا ذکر کیا ہے۔ کیا اس کانفرنس میں علماء حدیث بھی تھے، مثلا علماء دیوبند، ندوہ، مظاہر، یا شیخ عبد العزیز ابن باز، یا شیخ ناصر الدین البانی، یا شیخ فوزان، شیخ عثیمین؟ اگر ان حضرات کی موجودگی میں امام مسلم کی شوال کے 6 روزوں والی حدیث پر مذاکرہ کیا جاتا تو پھر حق کھل کر سامنے آتا اور پتہ چلتا کہ صحیح مسلم والی حدیث کی مسلمانوں میں کیا وقعت اور اہمیت ہے۔ حدیث کی بات ماہرین حدیث کے ساتھ کی جاتی ہے، نہ کہ سلاطین اور واعظین کے ساتھ کہ ان بیچاروں کو احادیث کے شاخصانوں سے کیا واسطہ۔ میر کیا سادہ ہے، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے بیٹے سے دوا لیتے ہیں۔ دین میں جتنا بگاڑ آیا انہی غیر محقق واعظین اور مقررین کی وجہ سے آیا ہے، جو بغیر سند اور بغیر تحقیقی علم کے عوام پر سکہ جماتے چلے آ رہے ہیں۔ بیان باز بیان کے جادو سے عوام کے عقل اور ہوش تو اڑا سکتے ہیں، مگر دین کی صحیح راہ پر تو محققین ہی لائیں گے۔ بہرحال ہم نے مفتی صاحب کی تقریر سنی اور روتے رہے۔ ہم اپنی کم علمی کے اعتراف کے ساتھ یہ چند گزارشات اور چند تحقیقی باتیں جو بڑوں نے عرق ریزی کر کے ہم بعد والوں کے لیے چھوڑ رکھی تھی، انہی کی باتوں کو آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی ہیں۔ اللہ اسے زاد راہ بنا دے، آمین۔ علماء کرام سے شکایت، چھوٹی چھوٹی باتوں پر علماء کرام کی تقاریر اور تبصروں سے میڈیا جگمگا اٹھتا ہے، مثلاً شب برات کے جواز کا مسئلہ وغیرہ۔ حالانکہ سب اپنی دوران تقریر یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں کوئی صحیح حدیث موجود نہیں، مگر 6 شوال کے روزوں کی مشروعیت اور عاشورے کے روزوں کی مشروعیت اور مفتی ظہر ولی خان صاحب کے ان روزوں سے منافرت کو جاننے کے باوجود نہ تو کوئی مفتی ظہر ولی خان صاحب کا رد کرتا ہوا نظر آتا ہے اور نہ کوئی ناقد۔ لا یخافون لومت لائم والے زمرے میں شامل ہونے سے سب کتراتے ہیں، چاہے وہ چھوٹے درجے کے مفتی ہوں یا بڑے درجے کے۔ علماء اور مفتی صاحبان کسی نے بھی اس اہم عنوان پر لب کشائی نہیں فرمائی۔ اللہ ہمیں حق بات کہنے والا بنائے اور حق کے خاطر جینا مرنا سکھائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔